आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में बुध तल्लु एक्वेरियस कुंभ राशि को 2022 के हवाले से डिस्कस करेंगे कि 2022 बुध तल्लु वालों के लिए कैसा रहेगा। और प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले नाज़रीन से एक बात करता चलूँ कि अव्वल और आखिर ज़ात अल्लाह ताला की है, होना वही है जो मेरे मालिक को मंजूर होगा। जितना अल्लाह ताला ने मुझे अता किया है एस्ट्रोलॉजी के हवाले से सियारगान के रूप से मैं कुछ प्रेडिक्शन करता हूँ। और इसके अलावा आज हम बुध तल्लु एक्वेरियस 21 जनवरी से 21 फरवरी जिनकी भी बर्थ इन माह में होगी, इन अय्याम के अंदर होगी, उनका शमसी बुध सन चार्ट बुध तल्लु एक्वेरियस होगा, कुंभ राशि होगा। और इसका मजाज जो है वो हवाई है और हवा बरूज की दोस्ती हवा बरूज के मजाज बरूज से होती है और आतिशी बरूज के मजाज से होती है। पानी और मिट्टी के बरूज के मजाज से इनकी दोस्ती नहीं होती। बुध तल्लु अगर ऑल ओवर देखा जाए 2022 इनके लिए एक मिला जुला साल साबित हो सकता है। कुछ खट्टा मीठी यादों के साथ ये साल गुजर सकता है। मिला जुला रुझान रहेगा। सियारगान की पोजीशन जायचे में इस तरह की मौजूद है। बुध तल्लु अगर देखा जाए तो इनके दोस्त बुरूज है बुर्ज हमल, बुर्ज जोजा और बुर्ज मिजान, यानी कि एरीज, जेमिनाई और लिब्रा। और इसी तरह इनके एनिमी बुरूज है, दुश्मन बुरूज वो है बुर्ज सरतान और बुर्ज सुमला, यानी कि कैंसर और विरगो। इसके अलावा बुध तल्लु अगर देखा जाए तो मालिक सियारा ज़ुहल है। बुध तल्लु के अफराद का लगन का पहले घर का मालिक सियारा ज़ुहल है। ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को इन 12 घरों से देखा जाता है। जायचे में 12 घर होते हैं, हर घर अपनी अपनी एक अलग मनसूबात से मंसूब होता है। और इसी तरह पहले घर का मालिक सियारा जो सा है वो ज़ुहल है। और ज़ुहल सियारा जो सा है एक सुस्त सियारा माना जाता है सियारगाह में। और ये एक वाहिद सियारा जो कि 1 साल 2.5 साल एक बुर्ज में क़याम करता है, यानी कि इसका लॉन्ग टर्म इसका एक घर में बुर्ज में मौजूद रहना सबसे ज़्यादा होता है। इसके बाद ये वाहिद सियारा है जो कि आहिस्ता आहिस्ता आपको तरक्की की तरफ लेके जाता है। ज़ुहल सियारा जायचे में 2 तरह के असरात मरतब करता है। अगर ये अच्छी पोजीशन में मौजूद हो, हालत शरफ में हो, पैदाई जायचा बर्थ चार्ट में या अपने दोस्त घर में पड़ा हो, दोस्त बरूज के घर में पड़ा हो, तो अच्छे असरात मरतब करेगा और सारी ज़िंदगी उस घर की मनसूबात से आपको फ़ायदा देगा। और अगर ज़ुहल सियारा अच्छी पोजीशन में मौजूद ना हो तो ऑल ओवर ये लाइफ में डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है। ज़ुहल सियारा अगर अच्छी पोजीशन में मौजूद हो बर्थ चार्ट में पैदाई जायचे में जो कि आपके टाइम से निकलता है, तो ये आपको ज़िंदगी की बुलंदियों तक लेकर जाएगा, ज़िंदगी में बुलंदियों तक लेकर जाएगा। ज़ुहल सियारा अगर अच्छी पोजीशन में मौजूद हो तो ये आपको बहुत बड़ा कानूनदान बना सकता है, बहुत बड़ा ज़मींदार बना सकता है। प्रॉपर्टी से मंसूब होता है ज़ुहल सियारे का किरदार। आप इसके अलावा कंस्ट्रक्शन के कारोबार के हवाले से आप उसमें बड़ी तरक्की पा सकते हैं। कपड़े का कारोबार, जवाहरात, एक्साइज, कस्टम, इस तरह के कारोबार में ये तरक्की दिलवा सकता है। फैक्ट्री का मालिक भी ये आपको हो सकता है और बहुत बड़ी बड़ी सीटों पे बहुत बड़ा ओहदेदार भी बना सकता है ज़ुहल सियारा आपको। ज़ुहल सियारा असल में लाइफ की रियलिटी को शो करता है। ख्वाबों की दुनिया में रहना पसंद नहीं करता, अपनी मेहनत पे भरोसा करता है। एज अ मशीन ये सारी ज़िंदगी काम करता है, यानी कि आप मशीन की तरह जिस काम को जुड़ जाएंगे आप उसको लगे रहेंगे, टाइम के बहुत पंचुअल होंगे आप। इसके अलावा ज़ुहल सियारा ज़्यादा बोलने वालों से दूर रहता है, खामोशी और कम गुफ्तगू को पसंद करता है। और यही ज़ुहल सियारा अगर बर्थ चार्ट में अच्छी पोजीशन में मौजूद ना हो तो सारी ज़िंदगी उस घर की मनसूबात के वाले से टेंशन, डिप्रेशन, मुश्किलात में रहेगा। आप हमेशा दूसरों की मर्जी से चलेंगे और इसके अलावा ज़िंदगी में कुछ भी कर ले तो सेटिस्फाइड नहीं होते, बेमकसद की भाड़ दौड़, टेंशन क्रिएट्स करता है ये। तो ज़ुहल सियारे की एक अपनी या उनकी फितरत है, एक अपना किरदार है। हर सियारे की अपनी अपनी एक अलग मनसूबात होती है। तो जायचे में अगर देखा जाए 2022 के वाले से तो पहले और 12वें घर का मालिक सियारा ज़ुहल है। तो ज़ुहल सियारा बुध तल्लु वालों के लिए देखा जाए तो साल के आगाज़ से ये 12वें घर में मौजूद होगा और उसके बाद ये बुर्ज तल्लु में आएगा 28 अप्रैल से 10 जुलाई तक लगन में हालत शरफ में मौजूद होगा। उसके बाद ये दोबारा 11 जुलाई से 17 जनवरी 2023 तक 12वें घर में ही मौजूद रहेगा। फिर 17 जनवरी से 2023 से ये लगन में हालत अरूज में आ जाएगा, यानी कि 2 घरों में मौजूद रहेगा मगर अपने घर हालत अरूज में रहेगा। पहले और 12वें घर का मालिक सियारा, पहला घर आपकी शख्सियत से रिलेटेड होता है। जायचे में पहला घर का मालिक सियारा अगर अच्छी पोजीशन में मौजूद हो तो ज़िंदगी के तमाम कामों में कामयाबी मिलती है। आप कुछ भी काम करेंगे उसमें आपको ये कामयाबी दिलवाता है। पहला घर आपकी शख्सियत से मंसूब होता है, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी लुक, आपका एक्ट, आपका बिहेव, आपका पहनना ओढ़ना, आपका हर नए काम का आगाज़ जायचे में पहले घर से मंसूब होता है। आपकी इज्जत व शरफ, ऊंचा मकाम, बुलंदी,
کاروبار، یعنی کہ ہر پہلا ذائچے میں پہلا گھر بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے. آپ کی باڈی، پہچان، لہجہ اور جو بھی آپ پرفارمنس دے رہے ہیں اس کا تعلق ذائچے میں پہلے گھر سے ہوتا ہے. اور اسی طرح ذائچے میں 12واں گھر اچھا نہیں مانا جاتا. 12واں گھر ہوتا ہے فضول اخراجات کا، قید کا ہوتا ہے 12واں گھر، نیند کی خرابی کا ہوتا ہے 12واں گھر، اسپرچول چیزوں سے بھی ہوتا ہے 12ویں گھر کا تعلق. لگن پہلے گھر کا مالک سے اگر 12ویں گھر میں موجود اور اچھی پوزیشن میں موجود ہے تو آپ یہاں پہ اگر فیملی امیگریشن کا پلان کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو کامیابی دلوا سکتا ہے. اگر بیرون ملک سفر کا سوچ رہے ہیں یا بیرون ملک کاروبار کرنے کا سوچ رہے ہیں اس میں آپ کو یہ کامیابی دلوا سکتا ہے. اس کے علاوہ اسپرچول چیزوں کی طرف بہت زیادہ آپ کا دھیان دے گا. آپ عبادت میں زیادہ ٹائم اسپینڈ کریں گے، اپنے آپ کو اکیلا رکھنا زیادہ پسند کریں گے آپ. اور اسی طرح ذائچے میں جب یہ پہلے گھر میں آئے گا تو آپ کی شخصیت کو 4 چاند لگا دے گا، یعنی کہ آپ کی شخصیت کو عروج حاصل ہوگا. یہ بہت اچھا گولڈن ٹائم پیریڈ ہوگا بردلو والوں کے لیے، ایکویریس والوں کے لیے، کہ یہاں پہ ان کے ایک سنہری دور کا آغاز ہوگا. کیونکہ 12ویں گھر میں زحل سیارہ اتنا اچھا پھل نہیں دیتا تھا، اتنے اچھے رزلٹ نہیں دیتا تھا، لیکن پہلے گھر میں جب یہ آئے گا تو شخصیت کو 4 چاند لگائے گا. آپ کے رکے ہوئے کام ہوتے ہوئے نظر آنا شروع ہو جائے. اور سال کے آغاز میں سے 11 اپریل تک مشتری سیارہ لگن میں موجود ہوگا. تو مشتری سیارہ لگن میں موجود ہونے سے شخصیت بہت اچھی رہے گی. مشتری جو ہے ایک گروتھ کا نام ہے، چیزوں کو بڑھا دیتا ہے، آپ کی شخصیت کو عروج دے گا مشتری. یعنی کہ پہلے گھر میں اگر مشتری سیارہ موجود ہے تو بہت اچھا رزلٹ دے گا آپ کو. یعنی کہ آپ کی زندگی میں ایک نکھار پن لا سکتا ہے. زندگی کے میں اگر کوئی ٹینشن مشکلات تھی تو ان میں بہتری آنے کا وقت یہاں پہ شروع ہو جائے گا. اس کے بعد ذائچے میں اگر دوسرا گھر دیکھا جائے تو مالک برج حوت ہے اور اس کا مالک سیارہ مشتری، اور 11ویں گھر کا مالک سیارہ مشتری ہے. مشتری سیارگان میں دوسرا بڑا سیارہ مانا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک گھر میں ایک برج میں 13 ماہ قیام کرتا ہے. اور مشتری سال کے آغاز سے 12 اپریل تک لگن میں پہلے گھر میں موجود ہوگا اور اس کے بعد 13 اپریل سے یہ سال کے اینڈ تک دوسرے ہی گھر حالت عروج میں موجود ہوگا. اور یہ 13 سال بعد دوبارہ یہ وقت آیا کیونکہ مشتری 13 سال بعد دوبارہ اپنے ہی گھر حالت عروج میں آیا. تو یہ بہت ہی گولڈن ٹائم پیریڈ ہوگا دلو والوں کے لیے، کیونکہ دوسرا گھر آپ کی دولت سے، آپ کی بینکنگ، آپ کی سیونگ، آپ کی فیملی ویلیو سے ہے. دوسرا گھر آپ کی کھانے پینے کی اشیاء سے ہے. دوسرا گھر آپ کا ہسٹوریکل نالج سے ہے. دوسرا گھر آپ کا چیزوں کو جمع کرنے سے، چاہے وہ اولڈ کوائنز ہوں، کچھ بھی اگر آپ شوق رکھتے ہیں چیزیں جمع کرنے کا، ان کا تعلق دوسرے گھر سے ہوتا ہے. سب سے بڑی بات ہے دوسرے گھر کا تعلق دولت سے مربوط ہوتا ہے. اسی طرح ذائچے میں 11ویں گھر کا مالک سیارہ آپ کی وابستہ امیدوں کا ہے. آپ کی امیدوں کا پورا ہونا، آپ کے نفع کا، آپ کی خرید و فروخت، آپ کے فائدے کا، آپ کے بڑے بھائی کا. اگر آپ کوئی NGO چلا رہے ہیں اس کا تعلق ذائچے میں 11ویں گھر سے منسوب ہے. 11ویں گھر کا تعلق آپ کی فیس ویلیو سے ہے. یعنی کہ اگر آپ کوئی سیاستدان ہے، الیکشن میں آپ نے کوئی ریلی یا کوئی ہجوم اکٹھا کرنا ہے، اس کا تعلق ذائچے میں 11ویں گھر سے ہوتا ہے. 11ویں گھر کا تعلق عیش و عشرت سے ہوتا ہے. اب دیکھیں سال کے آغاز سے 12 اپریل تک تو مشتری لگن میں ہوگا، بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا، بہت اچھا رزلٹ دے گا یہاں پہ. اس کے بعد 12 اپریل سے سال کے آخر تک مشتری حالت عروج میں دوسرے گھر میں گزرے گا. یعنی کہ روپے پیسوں کی جو کا نظام تھا وہ ایک اچھا بننا شروع ہو جائے گا، کیونکہ برجلو والوں نے پچھلا 2021 پیسوں سے شخصیت کے حوالے سے اچھا نہیں گزارا. تو یہاں پہ آمدن کے حوالے سے جو سی بہت اچھی خوشخبری پیدا ہو جائے گی. روپے پیسے کی آمد شروع ہو جائے گی، کہیں نہ کہیں سے پیسوں کا آنا جانا شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ فیملی ویلیو آپ کی بلڈ ہوگی. دوسرے گھر کا تعلق آپ کی اسپیچ سے، آپ کی گفتگو سے، اپنی گفتگو سے آپ دوسروں کو قائل کر سکتے ہیں. اگر آپ ایک پروفیسر ہیں، ٹیچر ہیں، یا کسی ایسے شعبے سے منسوب ہیں یا مارکیٹنگ کے شعبے سے منسوب ہیں جس میں آپ دوسروں کو قائل کرتے ہیں اور اپنی سیل کی پروڈکٹ کو سیل کرتے ہیں، اس میں آپ کو بڑی زبردست قسم کی کامیابی ملے گی. کیونکہ مشتری یہاں پہ بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. آپ کی وابستہ امیدیں پوری ہونا شروع ہوں گی. اور اس کے علاوہ بڑے بھائی سے فائدہ ہوگا. اور سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کو یہاں پہ ایک بہت گولڈن ٹائم پیریڈ ملے گا. اگر آپ ایک خاص پلان سے چلیں گے، ایک سوچ بنا کر چلیں گے، تو اس میں آپ کو یہاں پہ کامیابی ہوگی. کیونکہ مشتری سیارہ یہاں سے بیٹھا ہوا دوسرے گھر میں بیٹھا ہوا حالت عروج میں ہے، تو 5ویں گھر سے چھٹے گھر کو دیکھے گا ذائقے میں. تو چھٹا گھر آپ کی نوکری کا ہے، مقدمہ، قرضہ، صحت میں بہتری آئے گی. نوکری میں اگر پروموشن ہو سکتی ہے، اگر کوئی بے روزگار ہے ویریس والے، تو یہاں پہ ایک اچھی نوکری مل سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر یہاں پہ کوئی قرض لیا ہوا ہے تو یہاں پہ قرض سے چھٹکارا مل سکتا ہے. اس طرح کی یعنی کہ بہت ہی اچھی سچویشن پیدا ہو سکتی ہے. اس کے بعد مشتری 7ویں نظر سے 8ویں گھر کو دیکھے، سسرال کی طرف سے کوئی اچھی خبر آ سکتی ہے. ادرس کی سیونگز اگر آپ کوئی بزنس کرنا چاہ رہے ہیں اس میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. اگر آپ کسی سیکرٹ ادارے سے منسوب ہیں اس میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. اس کے بعد 9ویں نظر سے مشتری سیارہ
10वें घर को देखेगा, कारोबार में बेहतरी आ सकती है। यानी कि 10वां घर आपकी हालत रूज का, आपकी इज्जत व शरफ का ऊंचा मुकाम, बुलंदी, वालिद साहब, कारोबार से। यानी कि मुश्तरी बैठा आप जायचे में दूसरे घर में है, मगर अपने घर में बैठा हुआ ये 5वें, 7वें, 9वें घर को भी पूरी नज़र से देखेगा, और 5वें, 9वें और 7वें घर की मनसूबा जो मैंने आपको बताई हैं उनमें भी ये खुशखबरियाँ लाएगा, खुशियाँ लाएगा, अच्छी नौकरी दिलवा सकता है, कारोबार में तरक्की करेगा, कारोबार को वसी करेगा। अगर एक कारोबार कर रहे हैं तो दूसरे कारोबार की अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं उसमें आपको कामयाब कर सकता है यहाँ पे। इसके बाद जायचे में अगर देखा जाए तीसरे और 10वें घर का मालिक सियारा मरीख है। तीसरा घर आपके छोटे बहन भाई, अजीज, दोस्त, रिश्तेदार, शॉर्ट ट्रैवल डिस्टेंस, आपकी हिम्मत, आपकी बहादुरी। इसके बाद तीसरा घर आपकी मीडिया से भी मंसूब है। तीसरा घर आपकी मैनेजमेंट, आपकी मार्केटिंग, ट्रांसपोर्टेशन, शॉर्ट ट्रैवल डिस्टेंस, ये तमाम चीज़ें दायचे में तीसरे घर से देखी जाती है। तीसरा घर आपके आइडियाज़ हैं। तीसरा घर आपकी एफर्ट है। तीसरा घर आपका न्यूज़ एंकर है, आपकी हैंड स्किल से रिलेटेड है। जितने भी हाथ से काम करने वाले अफराद का ताल्लुक दायचे में तीसरे घर से मंसूब होता है। तीसरे घर का ताल्लुक मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, टीम वर्क, ऑफिस टीम्स, मीटिंग्स, इन तमाम का ताल्लुक जायचे में तीसरे घर से मंसूब होता है। तो तीसरे घर का मालिक सियारा मरीख अगर देखा जाए तो साल के आगाज़ में 10वें घर में हालत अरूज में मौजूद होगा, क्योंकि बहुत अच्छी पोजीशन में मौजूद होगा। और 10वें घर का मालिक सियारा भी मरीख है। 10वें घर का ताल्लुक आपकी इज्जत व शरफ, कारोबार, वालिद साहब, ऊंचा मकाम, बुलंदी। अगर आप पॉलिटिक्स से रिलेटेड है तो उसमें आपके इलेक्शन का 10वां घर देखा जाएगा, क्या है कि आपको उसमें आपको अरूज मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसी तरह 10वें घर का ताल्लुक आपकी रेपुटेशन से होता है। 10वें घर का ताल्लुक आपका स्टेटस, कैरियर, हाई अथॉरिटी पोजीशन, प्रमोशन, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक जायचे में 10वें घर से होता है। तो मरीख सियारा साल के आगाज़ में बहुत अच्छी पोजीशन में होगा, हालत रूज में अपने ही घर मौजूद होगा। तीसरे और 10वें घर की बात जो मैंने आपको बताई है उसमें आपको एक अच्छा मकाम दिलाएगा, कहीं ना कहीं से आपको कोई ना कोई मदद करेगा, सपोर्ट करेगा आपको, और उसमें कामयाबी दिलवाएगा। इसके बाद मरीख सियारा अगर देखा जाए तो 16 जनवरी से 25 फरवरी 11वें घर में होगा। यहाँ पे दोस्त सियारे के अपने घर में मौजूद होगा। तो तीसरे और 10वें घर की मनसूबात के हवाले से बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। इसके बाद मरीख सियारा अगर नाकस पोजीशन में आएगा तो वो बुरसोर में आएगा 10 अगस्त से 14 अक्टूबर के दरमियान। इस दौरान छोटे बहन भाइयों से अनबन, को तल्ख कलामी, को दोस्त वगैरह से, रिश्तेदार से कोई तल्ख कलामी मुमकिन हो सकती है। कारोबार में तनज़्ज़ुली का शिकार हो सकते हैं आप। मगर इन अय्याम में अगर आप रेड कलर की अशिया का गोश्त के छोटे छोटे पीसों का सदका देंगे तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और इन अय्याम में अपने बिल्कुल दोस्तों से, अजीज़ों कारब से, रिश्तेदारों से मत उलझे, मत लड़ें, क्योंकि छोटी सी बात बड़ी बात तक भी जा सकती है, बड़ा वकूआ न पेश आ जाए। इस तरह के यहाँ पे इसरात मतलब हो सकते हैं, क्योंकि मरीख सियारा एक झगड़ालू सियारा भी माना जाता है। बिना सोचे समझे चीज़ों को अचीव करना, बिना सोचे समझे झगड़ पड़ना, लड़ पड़ना, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक मरीख सियारे से मजबूत मंसूब होता है। इसके बाद जायचे में अगर देखा जाए तो आपके चौथे और 9वें घर का ताल्लुक मालिक सियारा ज़ोहरा है। तो ज़ोहरा सियारा सारा साल 12 बुर्जों में अपनी गर्दिश मुकम्मल करेगा। ज़ोहरा सियारा एक मोहब्बत भरा सियारा माना जाता है। और चौथे घर का ताल्लुक आपकी जायदाद, आपकी प्रॉपर्टी, आपकी वालदा से रिलेटेड है। चौथे घर का ताल्लुक हर वो चीज़ जो आपको घरेलू सुख दे, घर की चीज़ों से, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक जायचे में चौथे घर से होता है। चौथे घर का ताल्लुक तिजारत, चरागाहें, विरासत से हिस्सा मिलना, इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक जायचे में चौथे घर से। इसी तरह जायचे में 9वें घर का ताल्लुक आपकी खाने किस्मत से, आपके बैरून मुल्क सफ़र, बैरून मुल्क आला तालीम से। जायचे में 9वां घर अगर देखा जाता है तो आपकी नेक ख्वाबें हैं, वज़ाइफ का मुकम्मल होना। और इसके अलावा जायचे में 9वां घर आपकी अशात का होता है। 9वां घर आपकी गैर मुल्की खेल, इंश्योरेंस का। अगर आप अपने मुल्क में हैं तो हाई लेवल डिप्लोमा से रिलेटेड होता है 9वें घर का ताल्लुक। और जायचे में 9वां घर जो सा होता है खाने किस्मत से मंसूब होता है। मालिक सियारा ज़ोहरा सारा साल 12 बुर्जों में अपनी गर्दिश मुकम्मल करेगा। और ज़ोहरा सियारा जो है वो छठे घर में जब बुरसख्तान में आएगा 6 अगस्त से 30 अगस्त तक, इन अय्याम में ये नाकस पोजीशन में मौजूद होगा। और उसके अलावा बुरसुंबला में जब ये आएगा 24 सितंबर से 17 अक्टूबर, इन अय्याम में ज़ोहरा सियारा नाकस पोजीशन में मौजूद होगा। इन अय्याम में बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से या बैरून मुल्क स्टडी बेस पे अगर आप वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो इन अय्याम में थोड़ा सा सब्र करें, इन अय्याम में अप्लाई मत करें, क्योंकि इन अय्याम में ज़ोहरा सियारा जायचे में नाकिस पोजीशन में मौजूद होगा तो कोई लिटिगेशन बन सकती है, कोई एरर आ सकता है और आपको अपील में जाना पड़ सकता है। ऐसे मामला हो सकते हैं। खामखा इन अय्याम में अगर आप अप्लाई करेंगे तो किसी एजेंट के हाथों फंस सकते हैं, कोई आपके साथ फ्रॉड चीट कर सकता है आपके साथ।
تو باقی سارا سال زہرہ سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. لگن میں زحل سیارہ حالت عروج میں موجود ہوگا. مشتری سیارہ اپنے گھر حالت عروج میں موجود ہوگا. اور چوتھے گھر کا مالک سیارہ زہرہ سارا سال اچھی پوزیشن میں گردش کرے گا. اپنا ایک نیا گھر بن سکتا ہے یہاں پہ. اگر آپ کے پاس گھر ہے تو آپ ایک فارم ہاؤس خرید سکتے ہیں یا کوئی پلاٹ وغیرہ خرید سکتے ہیں. چوتھے گھر کا تعلق سواری سے ہے, آپ کو گاڑی لے سکتے ہیں یہاں پہ. اس کے علاوہ بیرون ملک اسٹڈی ویزا لگ سکتا ہے. بیرون ملک اگر آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں سیر و تفریح کے لیے یا وزٹ ویزے کے لیے, اس میں بھی آپ کو یہاں پہ کامیابی مل سکتی ہے. یعنی کہ بردلو والوں نے پچھلا سال 2021 کچھ ٹینشنز پریشانیوں میں گزارا, کیونکہ مشتری اور زحل دوست بڑے سیارکان 12ویں گھر میں ناقص پوزیشن میں موجود ہیں. مگر اب دونوں سیارکان بہت اچھی پوزیشن میں 2022 میں آ جائیں گے. زحل جو ہے کچھ عرصہ 12ویں گھر میں گزارے گا, یہاں پہ تھوڑی سی شخصیت کو ٹینشن ہوں گی. باقی آل اوور اگر دیکھا جائے تو ایک اچھا سال ثابت ہو سکتا ہے. اس کے بعد زائچے میں 5واں گھر اگر دیکھا جائے, 5واں گھر اور 8ویں گھر کا تعلق جو ہوتا ہے, 5واں گھر آپ کی تعلیم سے, آپ کے علم و ہنر سے, آپ کی اسٹیج پرفارمنس سے, آپ کے ان ایکسپیکٹڈ گین سے, انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈی سے, اسٹاک مارکیٹ, پرائز بانڈ, جوا, لاٹری, ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. 5ویں گھر کا تعلق آپ کی اولاد سے ریلیٹڈ ہے. زائچے میں اگر 5واں گھر دیکھا جائے تو شوبز کی دنیا سے ریلیٹڈ ہے, ڈرامہ, فلمی دنیا, ان تمام چیزوں کا تعلق شوبز سے جتنے بھی ادارے ان سے منسوب ہے 5واں گھر کا تعلق. 5واں گھر آپ کی تفریحات ہے, مہمان نوازی ہے, ان تمام چیزوں سے آپ کا تعلق 5ویں گھر کا تعلق ہے. تو سیارہ عطارد بھی سارا سال 12 برجوں میں اپنی گردش مکمل کرے گا. سیارہ عطارد جب برج سرطان میں آئے گا 16 جولائی سے 30 اگست تک, اور جب برج جدی میں آئے گا 29 دسمبر سے اس سال کے آخر میں آئے گا. تو فی الوقت اگر دیکھا جائے تو برج سرطان میں جب یہ آئے گا 16 اگست سے 30 اگست تک, تو ان ایام میں کچھ ناقص پوزیشن میں موجود ہوگا. باقی سارا سال عطارد سیارہ بھی بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا اور اچھے رزلٹ دے گا. اور تعلیمی عطارد کا تعلق ویسے بھی تعلیمی سرگرمیوں سے اور بزنس سے ہے. تو جب عطارد کا تعلق تعلیمی سرگرمیوں سے, اور یہاں پہ بردلو والوں کے لیے عطارد سیارہ 5ویں گھر سے منسوب ہے, تو 5ویں گھر کا تعلق بھی تعلیم سے ریلیٹڈ ہے, علم و ہنر سے, جنتر منتر سے. تو تعلیم کے حوالے سے آپ یہاں پہ یہ پورا سال ایک بہت اچھا گزار سکتے ہیں. اگر آپ تعلیمی سرگرمیوں میں کوئی ڈیسیجن لے رہے ہیں ہائر ایجوکیشن کا, تو اس میں آپ کو بڑی زبردست قسم کی کامیابی مل سکتی ہے, امتحانات میں کامیابی مل سکتی ہے آپ کو یہاں پہ. اور اس کے علاوہ مشتری دوسرے گھر میں ہونے کے سبب یہاں پہ پرائز بانڈ, انعامی اسکیم سے آپ بڑا زبردست قسم کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اولاد کی طرف سے بڑی اچھی خوشخبری مل سکتی ہے, اچھی خبر مل سکتی ہے. شوبز کی دنیا سے جتنے بھی یہاں پہ افراد ہیں بردلو والے, ان کی عزت و شرف, عزت میں اضافہ ہو سکتا ہے. یہاں پہ ان کا ایک نام, فیم, عزت, شہرت بن سکتی ہے یہاں پہ, کیونکہ مشتری 9ویں نظر سے 10ویں گھر کو دیکھ رہا ہے. تو 10ویں گھر کا تعلق عزت و شرف سے, عزت و شہرت سے, اونچا مقام, بلندی سے. اور 5ویں گھر کا مالک سیارہ جب اچھی پوزیشن میں ہوگا, جو 5ویں گھر کا تعلق آپ کی شوبز کی دنیا سے ہے, تو اس میں بھی آپ کو کامیابی دلوائے گا. اگر آپ کو انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈی کھولنے کا ارادہ کر رہے ہیں, اس میں آپ کو کامیابی دلوائے گا. اسٹاک ایکسچینج سے ریلیٹڈ افراد کو یہاں پہ فائدہ دلوا سکتا ہے. اس کے بعد زائچے میں 6واں گھر اگر دیکھا جائے تو سیارہ قمر سے ہے. 6واں گھر آپ کا بیماری, مقدمات, صحت, خوف و ڈر, کورٹ لٹیگیشن. اس کے علاوہ 6 گھر کا تعلق نوکری سے بھی ہوتا ہے. اور سیارہ قمر جو ہوتا ہے تیز ترین سیارہ مانا جاتا ہے. ایک گھر میں 2.5 دن رہتا ہے, 56 گھنٹے قیام کرتا ہے. قمر سیارہ ہر ماہ 12 برجوں میں گردش مکمل کرتا ہے. تو یاد رکھیے گا, قمر سیارہ جب بھی زائچے میں 8ویں اور 12ویں گھر میں آئے گا تو ان ایام میں یہ ناقص ہوگا. باقی آل اوور ہر ماہ اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا, اور سارا سال قمر سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. آپ دیکھیں جب آپ کے 2 بڑے سیارگان زائچے میں اچھی پوزیشن میں آ جائیں گے تو بہت زبردست قسم کے آپ کو ایج ملیں گے, آپ کو ترقی مل سکتی ہے. یہاں پہ خوشیوں بھرے لمحات گزر سکتے ہیں آپ کے یہاں پہ. اور نوکری کے حوالے سے بڑی اچھی خوشخبری مل سکتی ہے, کیونکہ مشتری بھی 5ویں نظر سے آپ کے 6 گھر کو دیکھ رہا ہے. یعنی کہ نوکری میں بڑی خوشخبری ملے گی, پروموشن ہو سکتی ہے, نئی نوکری مل سکتی ہے آپ کو, قرض سے نجات ہو سکتی ہے آپ کو یہاں پہ. اس کے علاوہ اگر آپ دشمن اگر آپ کے کوئی ہے تو آپ ان پہ غالب آ سکتے ہیں. بیماری, اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کو یہاں پہ صحت عطا ہو سکتی ہے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے, کیونکہ اگر آپ صحت مند ہیں تو دنیا کے سارے کام کر سکتے ہیں. اگر آپ صحت مند نہیں ہیں تو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا, کوئی بھی کام کرنے کو دل نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, بار بار دعا ہے, التجا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اس کے بعد زائچے میں اگر دیکھا جائے 7واں گھر مالک سیارہ سورج, سن. سورج ہر ماہ ایک گھر میں گردش مکمل کرتا ہے. 12 گھروں
میں پورے سال میں یہ اپنی گردش مکمل کرے گا. تو 7ویں گھر کا تعلق آپ کی منگنی، شادی، نکاح، آپ کی ازواجی زندگی، آپ کے شراکتی کاروبار سے ریلیٹڈ ہے. 7واں گھر بھی ذائچے میں بہت زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے. 7واں گھر آپ کی بارگیننگ، آپ کی تجارت، آپ کی امپورٹ ایکسپورٹ، ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. تو سورج سیارہ جب برج سنبلا میں ہوگا، برج سنبلا میں ہی آئے گا 15 ستمبر سے 16 اکتوبر، اور برج جدی میں موجود ہوگا 14 جنوری سے 11 فروری تک. ان ایام میں یہ ناقص پوزیشن میں موجود ہوگا. ان ایام میں خاص طور پر نکاح کی رسومات ادا نہ کی جائے، کیونکہ اکثر اور بیشتر دیکھا گیا ہے کہ ذائچے میں خاص طور پر برتھ چارٹ ابتدائی ذائچے میں اگر 7ویں گھر کا مالک سیارہ اچھا نہ پڑا ہو تو شادی کے حوالے سے ٹینشن رہتی ہیں، ازواجی زندگی میں مشکلات رہتی ہیں، اور بعض اس تک بھی آ جاتی ہے کہ رشتے ختم ہو جاتے ہیں. تو موجودہ ایام میں 2022 میں برج دلو والے دیکھیں کہ برج سنبلا میں 8ویں اور 12ویں گھر جو میں نے آپ کو ڈیٹ بتائی ہے، ان ایام میں نکاح کی رسومات نہ ادا کریں. باقی سارا سال سورج سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. اپنے ہی گھر حالت عروج میں 16 اگست سے 16 ستمبر تک موجود ہوگا، اور اس کے بعد اس کو شرف ہوگا 13 اپریل سے 14 مئی. ان ایام میں یہ بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. شراکتی کاروبار کے حوالے سے کامیابی دلوائے گا، ازواجی زندگی میں خوشیاں لائے گا، اور یہاں پہ جو ناراض برج دلو افراد ہیں ذرا سی لچک دکھانے پر یہاں پہ دوبارہ اپنی ایک زندگی کا آغاز کر سکتے ہیں. تو سورج سیارہ 7ویں گھر کا مالک سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں سارا سال گردش کرے گا. ناظرین، آج ہم نے برج دلو ایکویریس کو 2022 کے حوالے سے ڈسکس کیا، اور اس کے بعد یہ بتاتا چلوں کہ برج دلو والے افراد سیاہ پتھر کا پوچھتے ہیں. تو آپ ذائچے میں آپ برج دلو کے افراد ہیں تو آپ ذائچے میں پہلے گھر کا مالک سیارہ زحل ہے، آپ نیلم پتھر پہن سکتے ہیں. اس کے بعد 5ویں گھر کا مالک سیارہ آپ کا برج جوز ہے تو عطارد سیارہ پنا پتھر پہن سکتے ہیں. اور اس کے بعد 9ویں گھر کا مالک سیارہ زہر ہے، آپ اوپل پتھر پہن سکتے ہیں. اور یاد رکھیے گا پتھر پہننے سے پہلے اپنا برتھ چارٹ لازمی دیکھیے گا جو ٹائم سے نکلے گا. اس میں اگر ان تینوں میں سے کوئی سیارگان ریٹروگریڈ تھا تو آپ بالکل بھی یہ پتھر مت پہنیے گا، اور جو پتھر ان تینوں میں سے کوئی سیارہ اچھی پوزیشن میں موجود تھا تو اس سیارے کا پتھر پہنیں. تو ناظرین، 2022 کی النجم عقیل جنتری جو سی ہے وہ PDF فائل میں موجود ہے. جس بھی میرے بھائی کو، بہن کو، دوست کو جنتری چاہیے وہ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر جو نیچے اسکرین پہ آ رہا ہے اس میں مجھے جنتری لکھ کے سینڈ کریں، تو میں آپ کو فری PDF فائل سینڈ کر دوں گا جو کہ آپ پڑھیں. اور اس میں ڈیٹیل سے 12 بروج کی بھی ڈسکشن کی ہوئی ہے، آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں. اور باقی بھی آپ کو جنتری میں نے ایسے ٹاپکس لکھے ہیں کہ آپ اس کو ایزیلی پڑھ سکتے ہیں، آپ کو سمجھ آ سکتی ہے اسٹرالوجی کیا ہے. تمام سیارگان کی پوزیشن بیان کی ہے کہ ہر سیارہ جس گھر میں موجود ہوتا ہے اس گھر میں کیا اثرات رکھتا ہے. تو ناظرین، امید کروں گا کہ آپ کو میرا پروگرام ضرور پسند آئے گا، اور اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. اور اگر کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، کوئی سوال پوچھنا ہے تو آپ اپنی ڈیٹیل لکھ کر ان باکس میں سینڈ کریں، میں آپ کو اس کا جواب دوں. ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ.